کے تجھ سے سب ماننے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے ایک دیوار پہ لکھا میں نے اس میں محمد اب تک اجالوں کا بسیرا ہے میرے گھر میلاد کی بہاروں میں مساجد کے ساتھ ساتھ عاشقان رسول کے گھروں میں بھی نبی کے ترانے سنائی دیتے ہیں ایسی ہی روحانی محفل کا اہتمام حافظ محمد رفاقت کی رہائش گاہ پر کیا گیا جس میں منہ مبارک کے سامنے ہر کوئی ہاتھ باندھے درود و سلام کے نذرانے پیش کرتا ہوا دکھائی دیا برطانیہ بھر سے آئے ہوئے ثناخوان مصطفیٰ نے بارگاہ رسالت ماب میں جداگانہ انداز میں اپنی اپنی حاضری ادب و احترام کے ساتھ پیش کی خدا ہے کہ مہربان رسول نارے دولت قرآن سنو آقا مولا نبی مولا آقا مولا نبی مولا آقا مولا نبی مولا بادشاہ ہر کنج کھلا نکاح جگا کل فسانے مک جانے کیا تماشے دنیا دے کل فسانے مک جانے گیت ترانے مک جانے بجنا گیت ترانے مک جانے پر کملیوں تیری نات مکڑیا کملی والے تیری نات سابق جانے تیریاں باتاں
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabiul Awwal Sharif Mubarak to all of the Muslims in the UK and around the world. We're today in the blessed residence of Hafiz Rafaqat Sahib in Birmingham. Sallallahu alayhi wa sallam, the greatest man to ever be created. And this is a very, very special month for Muslims, where really the true peaceful message of Islam is brought out through learning about the character, the life, and the sacrifice of the beloved Prophet Sallallahu alayhi wa sallam. اس موقع پر علماء اہل سنت کا کہنا تھا کہ جس گھر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد منایا جائے سارا سال اس پر رحمتوں اور برکتوں کا نزول جاری رہتا ہے۔ ایس ایم عرفان طاہر، ورلڈ نیوز، برمنگھم۔